सोच समझ के जवाब है चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना। सोच समझ के जवाब है चुनना, जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। हमारे प्यारे नबी अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर हम प्रोग्राम लेकर आए हैं जिसका नाम है हाँ, ये हमारे पीछे की जानिब भी लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है ये? जी हाँ, जगमग तारे लिखा हुआ है। जब हम पढ़ रहे हैं जगमग तारे, तारे पहले या जगमग? जगमग देख के बता रहे हैं, बगैर देखे बताना है। तारे पहले है जगमग, आखिर में क्या है? शुरू में क्या है? शुरू में है जगमग, आखिर में है तारे। जब ये दोनों मिलते हैं तो बनता है कितने हैं? जगमग तारे। ठीक है, कितने हैं अल्फाज? जग तारे। तो जगमग तारे प्रोग्राम लेकर हम आ गए हैं। यहाँ के बच्चे बोलेंगे जग, इधर के बच्चे बोलेंगे मग, फिर सब मिलके बोलेंगे तारे। ठीक है जी, बोले जी। जी हाँ, प्रोग्राम में होती हैं अच्छी अच्छी बातें, कहानी भी होती है, सवाल जवाब भी होते हैं, और क्या क्या होता है? जल्दी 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 जल्दी। दुआ भी होती है और अच्छी बातें, तस्बीह भी होती है। जी हाँ, तस्बीह भी होती है। अब हम शुरू करने लगे हैं पहला मरहला, पहला सेगमेंट, जिसका नाम है कहानी। जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे तारे। प्यारी बच्चियों, आज की कहानी में है एक ऐसा जानवर जो मैं करके बोलता है। बकरी। बकरी कौन है? बकरी। बकरी कैसे बोलती है? मैंने आंखें बंद की हुई हैं, कैसे बोलती है? कोई दूसरे कमरे में होगा, मदनी चैनल सुन रहा होगा, तो ऐसा लगा बकरियां आ गई। बकरी कैसे बोलती है? तोता कैसे बोलता है? कौन बताएगा? तोता टें या टें टें? टें टें कैसे करके बोलता है? जी, आप बताइए बिल्ली कैसे बोलती है? बिल्ली मियाऊ। आ जाओ, क्या बोलती है? मियाऊ। तो हम क्या बोलते हैं? मियाऊ। तो जानवरों की अपनी अपनी आवाजें होती हैं। अच्छा, आज की कहानी में एक चालाक जानवर, वो चालाक जानवर कौन सा होता है? एक जानवर है जो मशहूर है कि ये चालाक है और इसने चालाकी दिखाई है आज की कहानी में भी। लाम से आता है उसका नाम। लाम के बाद वाव आता है, मीम भी आता है। क्या है? लोमड़ी। लोमड़ी मशहूर है, ये चालाक जानवर होता है। एक मर्तबा एक लोमड़ी थी, जंगल में रहती थी, उसको प्यास लग रही थी, तो कभी इधर जाए कभी उधर जाए, उसको पानी नहीं मिल रहा। वो बड़ी प्यास से तंग हो रही थी। चलते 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 उसको एक हौज, एक तालाब नजर आया, लेकिन वो थोड़ा नीचे था पानी। लोमड़ी को तो प्यास लग रही थी। लोमड़ी करीब आई और उसने छलांग मारी। जैसी छलांग मारी तो पानी के अंदर चले गए। उसने पानी पिया, पानी पिया, पानी पिया, खूब पानी पिया। पानी पीने के बाद जब उसकी प्यास बुझ गई तो अब लोमड़ी ने कहा चलना चाहिए। अब जैसे ही उसने ऊपर देखा, वो बहुत ऊपर था, आना आसान था, जाना मुश्किल था। अब लोमड़ी छोटी सी और वो जगह जो थी निकलने की, हौज बड़ा था, हौज बड़ा था, ऊंचा था। अब ये लोमड़ी परेशान हो गई, कैसे बाहर निकलूं? ना कोई सीढ़ी है,
نہ کوئی ایسی ڈھلان والی جگہ ہے. اب یہ لومڑی کیا ہو گئی؟ پریشان ہو گئی, سوچنے لگی. اتنے میں آئی ایک بکری. جیسی بکری نے لومڑی کو دیکھا تو کہا کیا کر رہی ہو؟ تو لومڑی نے کہا میں یہاں پانی پی رہی ہوں. تو نا یہاں پانی پی رہی ہو؟ بولے ہاں, یہاں کا پانی بہت اچھا ہے, میٹھا میٹھا ہے, مزے مزے کا ہے. یہاں کا جو پانی ہے ایسا پانی کہیں پر بھی نہیں ہے, آپ بھی پی لو, آ جاؤ, بڑا مزے کا ہے پانی. جب یوں کر کے اس نے لومڑی نے بات بولی تو بکری بھی اندر آ گئی. اس نے بھی چھلانگ لگائی, اندر آ گئی. اب لومڑی نے دیکھا جیسی بکری آ گئی, اب بکری بھی پانی پینے لگی. پانی تو ویسے ہی تھا جیسا ہوتا ہے, میٹھا وغیرہ نہیں تھا. اب جیسی بکری آئی, اب لومڑی نے کیا حرکت کی؟ لومڑی بکری کے اوپر چڑھی اور پھر کود کر جو ہے حوض سے باہر آ گئی, تالاب سے باہر آ گئی. تو پھر بکری نے پانی پیا. بولے کہ لومڑی کہاں جا رہی ہو؟ تو کہا کہ میں جا رہی ہوں, میں پھنسی ہوئی تھی, اچھا ہوا تم آ گئے اور چھلانگ لگائی, میں تمہارے پہ چڑھ کر باہر نکل گئی. تو اب میں باہر کیسے نکلوں گی؟ تو لومڑی نے کہا جیسے میں نکلی ہوں, اگر کوئی آ جاتا ہے تو تم بھی اس کو بیوقوف بنانا اور باہر آ جانا. اب یہ بکری جو ہے نا یہ بیچاری کھڑی ہوئی تھی اور پانی میں تو اس نے پانی پی لیا لیکن یہ کود گئی. اب یہ بیچاری کھڑی رہی اور یہاں پر کہانی ہو گئی ختم. اب کہانی سے سبق کیا ملتا ہے یہ آپ نے دیکھنا ہے. کہانی سے سبق یہ ملتا ہے ہم نے بغیر سوچے سمجھے کوئی کام نہیں کرنا چاہیے. ہمیں بغیر سوچے سمجھے سب سے پہلے سوچتے جانا چاہیے. زبردست, سب سے پہلے سوچ کر جانا چاہیے. بہت اچھی بات کی زہرا باجی. سوچیں گے نہیں تب تک جانا بھی نہیں ہے. سوچ سمجھ کے کام کرنا چاہیے. اگر آپ یوں ہی چلے جائیں گے, سوچیں گے نہیں, دیکھیں گے نہیں, تو پھر پھنس جائیں گے, نقصان ہوگا. اب مجھے ایک بات بتائیں, بعض بچے کرتے کیا ہیں, روڈ پر آتے ہیں, یہاں پر بھی گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں, بعض دفعہ یہاں سے بھی گاڑی آ رہی ہوتی ہے, بچے بھاگتے ہوئے روڈ کراس کر رہے ہوتے ہیں. تو یاد رکھیں روڈ پر بھاگنا نہیں چاہیے. ادھر دیکھیں گے گاڑی آ رہی ہے, نہیں آ رہی, اور وہ یوں کر کے نکلنے والی کریں گے, بھاگنے والی کریں گے. آپ نے ادھر تو دیکھ لیا بھائی, ادھر بھی تو دیکھیں. جب بھی روڈ کراس کریں گے تو کتنی جگہ دیکھنا ہے؟ 2 جگہ, سیدھے ہاتھ کی طرف, الٹے ہاتھ کی طرف, اور سامنے. کہاں دیکھنا ہے؟ سامنے. اور بھاگ کر نہیں, بھاگ کر جی سامنے میں سے بھی کوئی گاڑی آ رہی ہوئے گی. جی سامنے سے بھی کوئی گاڑی وغیرہ آ سکتی ہے. اور دوسری بات یہ, ہمیں کسی کو بیوقوف نہیں بنانا چاہیے. ہمیں کسی کو نہیں بنانا چاہیے. ایک بچہ تھا, وہ سیب کس رنگ کا ہوتا ہے؟ ریڈ. سیب کس رنگ کا ہوتا ہے؟ ریڈ رنگ کا ہوتا ہے. اب اس نے کیا کیا, اس نے جو ہے اورنج رنگ کر دیا سیب کے اندر. کون سا رنگ؟ اورنج. اب جو دوسرا بچہ تھا اس کو بھی بولا آپ بھی یہ رنگ کر دو. اب اس نے کون سا رنگ کر دیا؟ اورنج رنگ کر دیا. جب وہ اورنج رنگ کر رہا تھا تو اس کو کسی نے بتایا کہ اورنج رنگ نہیں ہوتا, سیب کا کیا رنگ ہوتا ہے؟ ریڈ ہوتا ہے, لیکن آپ نے اورنج کر دیا. اس نے کہا مجھ سے تو غلطی ہو گئی ہے. ایک اور کو اپنے ساتھ ملا لیا, اس کو بھی بیچارے کو پھنسا دیا. کون سا رنگ کروا دیا سیب کے اندر؟ اورنج رنگ. تو یاد رکھیں اگر ایک غلطی مجھ سے ہو گئی تو یہ نہیں ہونا چاہیے اس سے بھی کوئی غلطی ہو جائے. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے امی ابو یا کوئی ٹیچر ہمیں ڈانٹ دیں, مجھے ڈانٹا ہے نا اس کی بھی پٹائی لگاؤں, مجھے ڈانٹا ہے نا اس کی بھی ڈانٹ ہونی چاہیے. اب اس کی بھی ڈانٹ, اور پھر جب اس کی ڈانٹ ہو جاتی ہے تو پھر آپ نے کتنے ملا لی اپنے ساتھ؟ آپ کی خود کی تو ڈانٹ ہوئی, ٹھیک ہے, دوسرے کی بھی ڈانٹ آپ نے کروا دی. تو یہ نہیں ہونا چاہیے. اچھا سوچنا چاہیے. کیا سوچنا چاہیے؟ اچھا. اب اس بچے کو چاہیے تھا سیب میں کون سا رنگ کیا؟ اورنج. دوسرے سے کون سا کرواتے؟ اورنج. ریڈ. مجھ سے غلطی ہو گئی لیکن آپ سے غلطی نہیں ہونی چاہیے. تو یہ باتیں آپ نے کہاں رکھنی ہے؟ دماغ میں رکھنی ہے. کسی کو بتانی کسی کو بتانی ہے, کسی کو بتانی جی ہاں, یہ باتیں دوسروں کو بتانی ہیں. یہ تھا ہمارا سیگمنٹ کہانی. اب بڑھیں گے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے
سوال جواب. जगमग तारे जगमग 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 तारे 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 جس کو جواب آتا ہو وہ ایک ہاتھ کیسے سیدھا ہاتھ. کون سا ہاتھ؟ سیدھا. چلیں جی, جس کو جواب آتا ہو وہ ہاتھ کھڑا کرے گا. جلدی سے بتائیے آپ کا نام کیا ہے؟ سب کو نام معلوم ہے اپنا؟ آپ کو نہیں معلوم ہے؟ آپ کو جس کو صحیح معلوم ہے وہ صحیح ہاتھ اوپر. ہمیں اپنا پورا نام. جس کو ابو کا نام معلوم ہے وہ دوسرا ہاتھ بھی اوپر. جس کو چاچو کا نام معلوم ہے وہ اور سیدھا اوپر. معلوم ہے آپ لوگوں کو نام؟ زبردست زبردست. چلیں جی ہاتھ نیچے کیجئے. یہ بتائیے نماز فجر جو ہے اس میں کتنی رکعتیں ہوتی ہیں؟ جس کو معلوم ہے وہ ہاتھ کھڑا کریں گے. زہرا باجی آپ بتائیے. زہرا بولیں. 4 فرض 2 سنت 2 نفل. 4 فرض 4 رکعتیں. کتنی 4 رکعتیں. کتنی رکعتیں؟ 4 رکعتیں. فجر میں کتنی رکعتیں؟ 4 رکعتیں. اب یہ سنیں 2 سنت 2 سنت 2 فرض. 2 فرض. اب بتائیے زہرا آپ ہی 2 سنت 2 فرض. کتنی ہو گئی؟ 2 اور 2 4. ٹھیک ہے, یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. کتنی رکعتیں فجر میں؟ 4. چلیں جی ایک مہینہ ایسا ہے جس میں ہم سحری بھی کرتے ہیں, افطاری بھی کرتے ہیں, تراویح بھی پڑھتے ہیں. جس کو مہینے کا نام معلوم ہے وہ ہاتھ کھڑا کرے گا. جی آپ بتائیے کون ہے علی باجی؟ رمضان. جی رمضان کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جب رمضان ختم ہو جاتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے؟ روزہ. روزہ تو اب روزے ختم ہو گئے. ٹھیک ہے, فرض روزے ختم ہو گئے. جی عید پہ کیا ہوتا ہے؟ عید پہ کیا ہوتا ہے؟ پیسے ملتے ہیں. اور کیا ہوتا ہے؟ شیر خورما. شیر خورما. کیا شیر خورما. اور کیا ہوتا ہے؟ اور گلے ملتے ہیں. اچھے اچھے کپڑے پہنتے ہیں. اچھا یہ بتائیے وہ کون سا دن ہے جو جیم سے شروع ہوتا ہے؟ جلدی سے. جیم سے. جیم سے جت. جیم سے جہاز. جیم سے جت. جگ. جگ تو ہے, دن ہے. دن ہے نا. جیسے دن کون کون سے ہیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. جمعرات, جمعہ, ہفتہ, اتوار, پیر. کون سا دن ہے؟ کون سا دن ہے؟ جی کون سا دن ہے؟ چلے جی ایسے لائن سے بتائیں گے دنوں کے نام. ٹھیک ہے, میں بتا رہا ہوں پیر. آپ منگل, بدھ, جمعرات, جمعہ, ہفتہ, اتوار. اتوار کے بعد پیر. ٹھیک ہے, یہ آپ کو دن معلوم ہے؟ اسکول کی چھٹی کون سے دن ہوتی ہے؟ اتوار. اور ایک اور دن ہوتی ہے ہفتہ. جی کب ہوتی ہے زہرا؟ ہفتہ. وہ کون سی نماز ہے جس میں 2 اذانیں ہوتی ہیں؟ 2 اذانیں ہوتی ہیں, معلوم ہے آپ کو؟ جمعہ. کون سا؟ جمعہ. جمعہ. کون سا؟ جمعہ. زبردست, یہ معلومات ہونی چاہیے. اچھا یہ بتائیے آپ نے ہاتھ کھڑا کرنا ہے جس کو پتہ چل جائے یہ کون سا نام بنا ہے. ٹھیک ہے, میں ہر بتاؤں گا, آپ نے نام بتانا ہے. کون سا نام بتا دیں گے؟ ہا, با, یا, با, ہا. ہا, با, یا, با, ہا. یا ہابا. نام بتائیے. ہا, ہا, با, با, یا, یا, با, با, ہا. ہا. کیا بنا؟ ہا, حبیبہ. کیا بنا زہرا؟ حبیبہ. اچھا جی اب بتانا ہے, ایک اور نام پوچھ رہا ہوں. ٹھیک ہے, جس کو آئے وہ ہاتھ کھڑا کرے گا. زا, ہا, را, الف, ہم. جی زارا. زارا نے بتایا. زارا کا جواب درست ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اچھا یہ بتائیے یار غار کن صحابی کو کہتے ہیں؟ آیا ذہن میں؟ اب بتاؤ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو یہ تھے کچھ سوالات. اب بڑھیں گے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے اچھی بات.
अच्छी बात. जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे तारे. आप में से कोई अच्छी बात बताएंगे? आप बताएं ज़हरा. नमाज पढ़नी चाहिए. नमाज पढ़नी चाहिए. जबरदस्त जबरदस्त. अच्छा, आप लोग एक काम करें, जो बच्चियां हैं, ठीक है, वो अपनी एक जाय नमाज बनाए और अपने घर में एक छोटी सी जगह बना लें. लड़के तो जाएंगे मस्जिद में और बच्चियां घर में. आप अपनी घर में मस्जिद बना लें. क्या कर लें? घर में. उधर आप एक तस्बीह भी रख दें, जाय नमाज भी रख दें, और जो इबादत वाली चीज़ें हैं वो वहाँ रख दें. तो आप उधर ही नमाज पढ़ा करें. भाई ये मेरी जगह है, एक जगह बना लें जहाँ आपकी अम्मी नमाज पढ़ें. आपने बनाई भी है, ज़बरदस्त. तो ये आपकी मस्जिद हो गई. किसकी मस्जिद हो गई? ये आपकी मस्जिद हो गई. लड़के कहाँ जाएंगे? मस्जिद. और आप लोग कहाँ जाएंगी? मस्जिद में ही. लेकिन आपकी मस्जिद कहाँ है? घर की मस्जिद में. जो घर में मस्जिद आपने बनाई है, कोई जगह बना ले, वो आपकी मस्जिद हो जाएगी. ठीक है प्यारी बच्चियों. अच्छा जी, अब मैं और कोई अच्छी बात आप बता रहे हैं? हमें अपना काम वक्त पर करना चाहिए. जी, हमें अपना काम वक्त पर करना चाहिए और वक्त पर खत्म करना चाहिए. बड़ों से झूठ भी नहीं बोलना. बड़ों से भी, किसी से झूठ नहीं बोलना चाहिए. बड़ों से भी नहीं, छोटों से भी नहीं. ठीक है. एक अभी सर्दी के दिन चल रहा है, हमारे यहाँ सर्दी के दिन चल रहा है. अब एक छोटा सा बच्चा बाजार से टॉफी ले आया है. कौन सी टॉफी ले आया? खट्टी वाली टॉफी. कौन सी? खट्टी वाली. एक तो टॉफियां होती भी सही नहीं है बाजार की, लेकिन जब आप टॉफी लेकर आ गए, कौन सी वाली लिया? खट्टी वाली. अब खट्टी वाली टॉफी खाएंगे, आपका गला क्या हो जाएगा? खराब. पहले आपकी आवाज यूं निकलेगी. खराब. जब गला बैठ जाता है कैसी आवाज निकलती है? खराब आवाज निकलती. कैसी खराब निकलती है? चले मैं आपसे पूछता हूँ, खराब आवाज में बताइएगा. ठीक है. आप कौन से प्रोग्राम में आई हैं? जब आवाज खराब हो जाती है तो कैसी निकलती है? हाँ नुसेबा, कौन सा प्रोग्राम का नाम क्या है? जगमग तारे है. सही आवाज आ रही है. जब गला बैठ जाता है. अभी देखें सबके गले ठीक हैं. कौन सा प्रोग्राम है? जगमग तारे. तेज भी निकल रही है और साफ अच्छी निकल रही है. और अगर गला बैठ गया, कौन सा प्रोग्राम है? कैसी आवाज निकलेगी? जो गला बैठ आएगा तो कैसी आवाज निकलेगी? आवाज भी नहीं आएगी बिल्कुल. खांसी भी आती रहेगी, नज़ला भी होता रहेगा. ठीक है. तो आपने जो है खट्टी खट्टी गोलियां, टॉफियां नहीं खानी. भाई आप भी देखें, जब तबीयत खराब होती है तो डॉक्टर जो होते हैं, डॉक्टर अंकल, वो क्या करते हैं? वो ये बोलते हैं ना, दवाई लिख कर देते. वो बोलते हैं ये नहीं खाना है, बाजार की चीजें. वो सबसे पहले किस चीज को बंद करते हैं? बाजार की चीजें. तो बाजार की चीजें खाने से बच्चे बीमार हो जाते हैं. जंक फूड चीजें. जी हाँ, तो वो ये चीजें बंद कर देते हैं. क्योंकि बंद इसलिए करते हैं, ये चीजें इसलिए नहीं खानी है कि ये चीजें खाने की वजह से आप बीमार हो गए. अब जिस वजह से आप बीमार हो रहे हैं, तो आप वो चीज खाएंगे नहीं. तो ये थी कुछ अच्छी बातें. बढ़ेंगे अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है दुआ. जगमग तारे जगमग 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 तारे तारे तारे. अच्छा, आज जो हम दुआ याद करेंगे वो है जिसमें हम नजर आते हैं. क्या कहते हैं उसको? हाथ खड़ा करना. हाथ खड़ा करना है. हाथ वो क्या है जिसमें हम जब सामने जाते हैं तो उसमें हम नजर आ रहे होते हैं? शीशा. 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 क्या? शीशा. कुछ लोग कहते हैं शीशा, जैसे कि आप लोग कह रहे हैं. आईना. क्या है? आईना. क्या है? आईना. आईना कहेंगे. क्या कहेंगे? आईना. शीशा. आईना. हर शीशे में नजर नहीं आते. हर शीशे में नहीं आते. आईने में अच्छे नजर आते हैं. आप देखते हैं, हाँ इसका आप सही है. बच्चे वहाँ मानते हैं, हाँ मैं अच्छा लग रहा हूँ. आईने में देखकर, हाँ मेरी चूड़ियाँ भी सही लग रही हैं, हाँ मैं अच्छी लग रही हूँ. मेरी तो आईने में जब आप देखेंगे अपने आप को, तो आपने आईना देखते वक्त की दुआ पढ़नी है. ठीक है. ये बताइए, जब आप अपने आप को आईने में देखती हैं तो आप कैसी लगती हैं? ज़हरा, अच्छी. आप कैसी लगती हैं? अच्छी. अच्छी लगती हैं जब आप आईने में. अच्छी. आप भी अच्छी लग रही हैं आईने में. अच्छी. अच्छी लगती हैं. अच्छी. जब आईने में आप अपने आप को देखती हैं तो आप बोलती हैं अच्छी नहीं लगेंगी आप, ऐसे बोलती हैं? आईने में हर कोई अपने आप को देखकर क्या बोलता है? अच्छी नहीं लग रही. अच्छी नहीं लग रही, ये नहीं बोलते माइक में. मिट्टी में से खेल के आएंगे तो फिर आईना देखेंगे तो फिर तो आप बोले मैं कैसी लग रही हूँ. ठीक है.
تو جب بھی آپ آئینہ دیکھیں گے، بولتے تو اچھا لگ رہا ہے، تیار ہوتے ہیں آئینے میں دیکھ کر، لیکن آئینہ دیکھتے وقت کی دعا ہے، اور وہ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، اور کوشش کیجئے اپنے آئینے پر یہ دعا لگا دیں، ہاتھ سے لکھ کر لگا دیں، یہ اسٹیکر آتا ہے وہ لگا دیں. اب دعا کون سی ہے؟ جلدی جلدی یاد کرنی ہے. اللہم، کس کو یاد ہو گئی اتنی؟ سب کو یاد ہو گئی؟ سنائیے. ارے واہ، ایک مرتبہ پڑھائی اتنی دعا یاد ہو گئی، زبردست زبردست. اب اگلا حصہ، ٹھیک ہے. انتا، انتا، اللہم انتا، اللہم انتا. اتنی دعا کس کس کو ہو گئی؟ ارے واہ، ارے کتنی پیاری بچی آئیں گی آج تو. جی آپ سنائیے. اللہم انتا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اللہم، یہ سب کو یاد ہو گئی؟ چلیں. اور جو گھر پہ بیٹھے ہیں آپ کو بھی یاد ہو رہی ہے یا آپ کھیل کود میں مصروف ہیں؟ دعا یاد کیجیے آواز نکال کے. اللہم انتا. اب اگلا حصہ یاد کریں. حسنتا، حسنتا، حسنتا. اگر آپ آواز نکال کے پڑھیں گے تو آپ کو جلدی یاد ہو جائے گی. اللہم انتا حسنتا، اللہم انتا حسنتا. کس کس کو یاد ہو گئی؟ آپ سنائیے. اللہم انتا انتا حسنتا. آپ کو یاد ہوئی؟ زارا باجی سنائیے. اللہم انتا سننتا حسنتا. حسنتا اللہم انتا حسنتا. حسنتا. یہ آدھی دعا ہو گئی ہے سمجھ. اللہم انتا حسنتا. آج تھوڑی سی بڑی دعا ہے، آج تھوڑی سی بڑی دعا ہے، لیکن یاد کرنی ہے. جب بھی آپ آئینے کے سامنے آئیں گی تو آپ نے پڑھنا ہے اللہم انتا حسنتا. ٹھیک ہے. اگلا حصہ دعا کا یاد کریں. سنیں. خلقی، خلقی، بتائیں کل کی، کل کی نہیں خلقی، خلقی، خلقی. فحسن خلقی، خلقی فحسن خلقی. یاد ہوئی کچھ؟ مشکل. ایک کام کرتے ہیں، آج آدھی یاد کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، آج آدھی یاد کر لیں. اللہم انتا حسنتا. یہاں تک تو سب کو یاد ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، حسنتا تک. لیکن میں یہ 3 مرتبہ جو ہے اگلا حصہ بھی پڑھا دیں. خلقی فحسن خلقی. فحسن، فا ہے، فا ہے. ٹھیک ہے. فحسن خلقی. ٹھیک ہے. اللہم انتا حسنتا خلقی فحسن خلقی. ایک مرتبہ میں پڑھاتا ہوں، پھر جس کو جتنی یاد ہو گئی وہ سنا دے گا. ٹھیک ہے جی. اللہم انتا حسنتا خلقی فحسن خلقی. جی آپ کو کتنی یاد ہوئی؟ اللہم اور اللہم انتا حسنتا خلقی. حسنتا خلقی فحسن خلقی. آپ کو نصیبہ اللہم انتا حسنتا. چلیں جی. ایک مرتبہ آپ کو یاد ہوئی؟ جتنی بھی یاد ہوئی سنا دیں. اللہم سنتا حسنتا. اللہم. انتا. اچھا یہ کیا ہوتا ہے؟ جیسے کہ جب یاد ہوتا ہے نا، جب یاد ہوتا ہے تو بعض بچے بھی مجھ سنائیں اللہم انتا حسنتا. جب یاد اللہم، اللہم. تو جتنی آپ کو یاد ہے اچھے انداز سے بھی سنائیے. جتنی آپ کو یاد ہے آپ سنائیں. آپ کو کتنی یاد ہوئی؟ اللہم. اللہم انتا حسنتا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو بھائی یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام جگمگ تارے، جس میں ہم نے آپ کو کہانی بھی سنائی، سوال جواب بھی ہوئے، اچھی باتیں بھی ہوئیں، دعا بھی یاد ہوئی لیکن تھوڑی سی ہوئی. ٹھیک ہے. لیکن آتے رہیں گے تو ساری دعائیں یاد ہو جائیں گی. آتے رہیں گے تو بہت ساری دعائیں ہو جائیں گی. تو اس طرح ہمارے پروگرام کا وقت ہوا اختتام. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے اس آج کے پروگرام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور جس انداز سے امیر علیہ سنت چاہتے ہیں اس انداز سے ہمیں پروگرام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم. سوچ سمجھ کے جواب ہے چننا
चुनना, पूछेंगे सवालात गौर से सुनना, सोच समझ के जवाब है चुनना। जगमग तारे जगमग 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 तारे, बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया